میں بھی انشاءاللہ ہمیں کامیابی نظر آ رہی ہے. جی تو ناظرین اس وقت یہاں کند کوٹ کے کچھ مستقبل یعنی کہ پاکستان کے مستقبل اور مستقبل پارٹی کے کچھ لوگ موجود ہیں, ان سے بھی پوچھ تاچھ کرتے ہیں کہ ان کو کتنا کیا سمجھتے ہیں کہ مستقبل پاکستان میں ان کو مستقبل ملے گا. انشاءاللہ بالکل ملے گا یہاں پر, کیونکہ ساری پرانی آئی پارٹی ہیں ان لوگوں کو ابھی تک کچھ نہیں ملا. جو ہماری جو نئی پارٹی ہے انشاءاللہ ان کو سب کچھ دے گی اور انصاف لائے گی. کند کوٹ میں کتنے لوگ ہیں مستقبل پارٹی میں, آپ کے کارکن کتنے ہیں؟ 300-400 ہیں ابھی تک. کند کوٹ میں 300-400؟ جی جی بالکل. آپ کیا